اس کے ساتھ جائیں بچے مجھے دیں، اس کو چلانی کیا بتا دی ہے پہلی دفعہ بیٹھ تمام اچھا یہ آٹو ہے؟ نہیں آٹو نہیں ہے، خود گھومنا پڑے گا اس کو، یہ ابھی چل کے نہیں رہے، اس کو بھی جانا ہے، مجھے چلانے دو، بیٹھ تو سکتی نہیں ہے اور گاڑیاں چلانے کے چکر میں، چلو اسٹارٹ کرو، گھماؤ گھماؤ گھماؤ، یس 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 یو کین ڈو، یس ابھی اس طرف گھما، چلو سیٹ جائے گی، اس طرف گھما، چلو بچے خود ہی سکھائیں گے، یہاں یہاں آن نہیں کی ہے اس نے، آن ہے آن ہے، وہ وہاں لگا ہوا ہے، نہیں لگتی